بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. امید کرتا ہوں سب خیریت سے ہوں گے. تو انشاءاللہ اس ویڈیو میں آپ کو بتاؤں گا کہ آپ جب لیپ ٹاپ یوز کر رہے ہوتے ہیں تو آپ کا غلطی سے لیپ ٹاپ والے پاور آف والے بٹن پہ ہاتھ چلا جاتا ہے تو آپ کا لیپ ٹاپ آف ہو جاتا ہے. آپ کوئی بھی کام کر رہے ہوتے ہیں, فائل جو ہوتی ہیں وہ اگر آپ نے اوپن کیے ہیں تو دوبارہ وہ ریکور نہیں ہوتی, تو بہت پریشانی ہوتی ہے. تو اس سے بچنے کے لیے یہ میں ایک ٹپ دے رہا ہوں آپ کو کہ آپ اسے یوز کر کے آپ اگر لیپ ٹاپ والے آف والے بٹن پہ بھی اگر اس بٹن کو آپ دبائیں گے تب بھی آپ کا لیپ ٹاپ آف نہیں ہوگا. تو سب سے پہلے کہ آپ میرا چینل ضرور سبسکرائب کریں تاکہ میری آنے والی ویڈیوز آپ تک پہنچ سکیں. تو یہاں سے آپ نے جانا ہے اس میں سرچ پروگرام میں, تو یہاں پہ آپ نے لکھنا ہے پاور آپشن. یہاں سے پاور لکھنا ہے, تو سوری پاور آپشن, یہ دیکھیں یہ آ گیا. تو اس کو آپ نے کلک کرنا ہے. یہاں سے آپ کے سامنے یہ پیج اوپن ہوگا. اس کے بعد آپ نے جانا ہے چوز واٹ دا پاور بٹن ڈز, تو یہاں پہ آپ نے کلک کرنا ہے. اب یہ دیکھیں یہاں پہ لگا ہوا ہے شٹ ڈاؤن. اگر آپ لیپ ٹاپ یوز کر رہے ہیں تو یہاں دو آپشن آئیں گے, ایک پہ ڈیسک ٹاپ لکھا ہوگا, ایک پہ لیپ ٹاپ لکھا ہوگا. تو آپ نہیں, ایک پہ بیٹری لکھا ہوگا. تو اگر آپ کا لیپ ٹاپ بیٹری اگر فل ہے تو بیٹری پہ چل رہا ہے, یا پھر اگر چارج پہ لگا ہوا ہے پلگ ان آپ اسے بھی یوز کر سکتے ہیں اور اسے بھی. تو دونوں میں آپ کا لیپ ٹاپ اگر پاور آف والے بٹن پہ زور آ جائے تو آپ نے یہاں پہ کرنا کیا ہے کہ یہاں پہ اگر آپ ڈیسک ٹاپ یوز کر رہے ہیں تو یہ صرف ڈیسک ٹاپ کے لیے ہے, اور اگر آپ لیپ ٹاپ یوز کر رہے ہیں تو وہاں پہ بھی یہ سب آپشن آئیں گے. تو آپ نے کر دینا ہے ڈو نتھنگ, یہاں پہ اس پہ آپ نے کلک کر دینا ہے. اس کے بعد اسے سیو کر دینا ہے. اب اگر آپ پاور آف والے بٹن پہ بھی کلک کریں گے تب بھی آپ کا لیپ ٹاپ آف نہیں ہوگا. تو امید کرتا ہوں یہ میری ویڈیو آپ کو پسند آئے گی, اور میرا چینل سبسکرائب کرنا نہ بھولیں. تھینکس فار واچنگ.